أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بني اسرائيل کی دو آیتیں پڑھ رہا ہوں، آیت نمبر 26، آیت نمبر 27. وَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذِيرًا. اور رشتہ داروں کا اور مسکینوں اور مسافروں کا حق ادا کرتے رہو، اور اسراف اور بے جا خرچ سے بچو. تھوڑی تشریح سن لیجئے. قرآن کریم کے ان الفاظ سے معلوم ہوا کہ غریب رشتہ داروں، مساکین اور ضرورت مند مسافروں کی امداد کر کے ان پر احسان نہیں جتلانا چاہیے. کیوں؟ کہ یہ ان پر احسان نہیں ہے، بلکہ مال کا وہ حق ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے اصحاب مال کے مالوں میں مذکورہ ضرورت مندوں کا رکھا ہے. اگر صاحب مال یہ حق ادا نہیں کرے گا تو عند اللہ مجرم ہوگا. گویا یہ حق کی ادائیگی ہے، نہ کہ کسی پر احسان. علاوہ ازیں رشتہ داروں کے پہلے ذکر سے ان کی اولیت اور احقیت بھی واضح ہوتی ہے. رشتہ داروں کے حقوق کی ادائیگی اور ان کے ساتھ حسن سلوک کو صلہ رحمی کہا جاتا ہے، جس کی اسلام میں بڑی تاکید آئی ہے اور بہت حدیثیں میں نے ریاض التفسیر میں لکھ دی ہیں، اس کی تشریح وہاں ضرور دیکھ لینا. ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین. بیجا خرچ کرنے والے شیطانوں کے بھائی ہیں. وکان الشیطان لربہ کفورا. اور شیطان اپنے پروردگار کا بڑا ہی ناشکرا ہے. تھوڑی تشریح یہ بھی سن لیجئے. تبذیر کی اصل بیج ہے، بیج. جس طرح زمین میں بیج ڈالتے ہوئے یہ نہیں دیکھا جاتا کہ یہ صحیح جگہ پر پڑ رہا ہے یا اس سے ادھر ادھر، بلکہ کسان بیج ڈالے چلا جاتا ہے. تبذیر فضول خرچی بھی یہی ہے کہ انسان اپنا مال بیج کی طرح اڑاتا پھرے اور خرچ کرنے میں حد شرعی سے تجاوز کرے. اور بعض علماء نے لکھا ہے کہ تبذیر کے معنی ناجائز امور میں خرچ کرنا ہے، چاہے تھوڑا ہی ہو. دونوں ہی صورتیں بظاہر ٹھیک ہیں، تبذیر میں آ جاتی ہے. یہ اتنا برا عمل ہے کہ اس کے مرتکب کو شیطان سے مماثلت تامہ بتایا گیا، اور شیطان کے بھائی بننے سے بچنا ہے، شیطان کی مماثلت سے بچنا ہے، چاہے وہ کسی ایک ہی خصلت میں ہو. انسان کے لیے واجب ہے. پھر شیطان کو کفور، بہت بڑا ناشکرا کہہ کر مزید بچنے کی تاکید کر دی ہے کہ اگر تم شیطان کی مماثلت اختیار کرو گے تو تم بھی اس کی طرح کفور یعنی ناشکرے قرار دے دیے جاؤ گے. یہ ساری تفسیر ریاض التفسیر میں بھی ہے انشاءاللہ، اور فتح القدیر میں بھی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو شیطان کا بھائی بننے سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور رشتہ داروں کے سارے حقوق ادا کرنے کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. ہاں، بہت فضول خرچی آج کل ہو رہی ہے، بہت فضول خرچی. روزانہ کی 500-500 روپے کی سگریٹ پیتے ہیں لوگ، روزانہ کی 500 روپے کی سگریٹ. اور گٹکے اور پان، میٹھے پان، فلاں جگہ سے پان لائی ہو جو 50 روپے کا ہے، یہ سارا کے سارا شیطانی بھائی کا چکر ہے. اللہ تعالی ہم کو ان سب رذائل سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے.